Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatmul anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ya sawal hai ki Rasool Pak sallallahu alaihi wasallam raat ke wuzu se fajar kaise padte the? کیا وہ ساری رات سوتے نہیں تھے کیونکہ سونے سے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے مگر میرے علم میں یہ بات آئی ہے کہ رات کو سونے سے قبل کیا گیا وضو اگر نیند میں ٹوٹ بھی جائے تو اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں تو کیا اس سے یہ مراد لیں گے کہ اس طرح فجر پڑھ سکتے ہیں یا نہیں رہنمائی فرمائیں اللہ کی پناہ لوگ پتہ نہیں کیا کیا سن لیتے ہیں اور ہر سنی ہوئی بات کو پتھر کی لکیر سمجھتے ہیں دیکھیے کہاں یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے تھے کہیں ہیں کہیں نہیں کہیں مرض نہیں کہ اللہ کے سوئے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے رہے ہوں کہیں مرض نہیں ہے اگر کسی نے کہا تو جھوٹ کہا اللہ کے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی یہ تو لوگوں نے اپنے بزرگوں کی شان میں غلو کرتے ہوئے اس طرح کی باتیں کہی تھیں جیسے حناف امام حنیفہ کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھتے رہے اسی طرح امام شافعی کے بارے میں بھی لوگوں نے بیان کیا سعید بن مسیب کے بارے میں بھی لوگ بیان کرتے ہیں کہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز 40 سال یا 50 سال تک پڑھتے رہے یہ بزرگوں کی شان میں غلو ہے یہ غلو کا نتیجہ ہے اور کچھ نہیں ہے جھوٹ یہ جھوٹ ہے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز لوگ پڑھتے رہے ہیں اگر جو ہے وہ سنت کے متبع تھے تو ایسا کر ہی نہیں سکتے پوری رات جاگنے کی اجازت نہیں ہے کہ انسان ہمیشہ پوری رات جاگتا رہے پوری رات جاگنے کی اجازت نہیں پوری رات عبادت کرنے کی اجازت نہیں پوری رات عبادت کرتا رہے جاگتا رہے جو ہے سوئے نہیں اسی لیے صحیح بخاری کی وہ روایت بخاری کی جس میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں جا ثلاث رات الی بیوت ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسألون عن عبادۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلما أخبروا به فكأنهم تقالوها وقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر الله ما تقدم من ذنبه ما تأخر فقال أحدهم أما أنا فأقوم الليل ولا أرقد کہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر 3 آدمی آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی عبادت کے گھر میں آپ کا معمول عبادت کیا ہے اس کے بارے میں پوچھنے لگے تو جب ان کو ازواج مطہرات کی طرف سے اطلاع دی گئی خبر دی گئی آپ کے شب و روز کے تفصیلات بتائے گئے عبادت کے تو کانما تقالوہ تو گویا کہ ان لوگوں نے اس کو اپنے حق میں کم تصور کیا کہا آئین نان من النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں ہماری کیا مثال ہے اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے معاف کر دیے آپ معصوم ہیں تو ہمیں تو اور عبادت کرنی چاہیے تو اس میں سے انہیں کہا معنی فاقم اللیل ولا ارقد میں تو رات بھر قیام کروں گا سوؤں گا نہیں کبھی سوتا ہی نہیں نیند حرام کری عبادت میں پوری رات نماز پڑھتا رہوں گا قیام کر دوسرے نے کہا معنی فاصوم النہار ولا افطر میں رات ہمیشہ روزے سے رہوں گا کبھی روزہ توڑوں گا نہیں پورے سال کا روزہ رہے گا ہمیشہ تیسرے نے کہا معنا فاعتزل النساء ولن تزوج ابدا میں تو بیویوں سے علیحدگی اختیار کروں عورتوں سے الگ ہو جاؤں گا شادی بیاہ کے قریب نہیں جاؤں گا سراپا اللہ کی عبادت میں لگ جاؤں گا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع دی گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے گھر سے باہر نکلے ان تینوں کو بلایا
وكأنتم الذين قلتم كذا وكذا کیا تم ہی لوگ ایسا ایسا کہہ کے جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ انی اخشاکم للہ واتقاکم لہ. دیکھو میں تمہیں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا ہوں. تو مجھے دیکھو اقوم اللیل وارقد رات کو قیام بھی کرتا ہوں تہجد بھی پڑھتا ہوں سوتا بھی. انی اصوم النہار وافطر میں دن میں روزے بھی رکھتا ہوں نہیں بھی رکھتا ہوں. نفلی روزوں کا سلسلہ بھی ہے مسلسل روزے بھی نہیں رکھتا. اور انی اتزوج النساء میں عورتوں سے شادی بیاہ بھی کرتا ہوں. میرے پاس بیوی نہیں بیویاں ہیں میرے پاس ایک وقت کئی بیویاں ہیں. انی اتزوج النساء عورتوں سے شادی بیاہ بھی کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی تو جو میرے طریقے سے اعراض کرے گا وہ مجبے سے نہیں ہوگا. تو اس حدیث پاک کو سننے کے بعد کون سا مسلمان اس کی مخالفت کی جرأت کر سکتا ہے؟ تو اس کی مخالفت یہ تقوی نہیں ہے. تقوی شعری کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ اس حدیث کی ہم مخالفت کریں. اور بزرگان دین ائمہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی جرأت نہیں کر سکتے تھے. اس لیے بزرگوں کی شان میں جو غلو کیا جاتا ہے یہ غلط ہے. اس طرح کا بیان کرنا یہ جھوٹ ہے. ان پر اتہام ہے کہ 40 سال تک یا 50 سال تک انہوں نے نبی کی سنت کی مخالفت کی نبی کی تعلیم کی مخالفت کی نبی کی سنت سے اعراض کیے. من رغب عن سنتی فلیس منی سنت یہ ہے کہ رات کو سوئیں اور عبادت دونوں کریں کچھ حصہ سوئیں کچھ حصہ عبادت کریں. پوری رات عبادت کرنا بھی یہ خلاف سنت اور پوری رات سوئے رہنا بھی یہ خلاف سنت. کہ رات کا کچھ حصہ بھی انسان اللہ کی عبادت کے لیے خاص نہ کرے تو یہ واضح ہونا چاہیے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نہیں ہے یہ زیادہ تر امام حنیفہ کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے. اس لیے بعض لوگ امام شافعی کے بارے میں بیان کرتے ہیں بعض لوگ جو ہے سید سیب رحمہ اللہ کے بارے میں بیان کرتے ہیں. تو ان لوگوں نے اب بزرگوں کی شان میں غلو کرتے ہوئے اس طرح کی باتیں کہی ہیں جو کہ جھوٹ ہے حقیقت سے عاری ہے. جو حقیقت سے عاری ہے جھوٹ ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں چیز غالب نہیں. ہاں یہ اور بات ہے کہ آپ جب آخری شب میں تہجد پڑھتے تھے آخری شب میں تہجد کے لیے اٹھتے تھے وضو کرتے تھے حدیث میں پڑ جائے گی. ہاں اس وضو سے تہجد کے بعد سوتے نہیں تھے تو اس وضو سے آپ فجر بھی پڑھ لیتے تھے اس میں کوئی وہ نہیں. یہ اس کا معاملہ نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز اور رات کے وضو سے عشاء کے وضو مراد لینا یہ غلط ہے. یہ بے بنیاد چیز ہے. واللہ اعلم بالصواب. صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.